बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई अज़ीज़ और काबिल कदर मायर साहबान, चेयरमैन साहिबान, मेंबरान साहिबान, मुकामी हुकूमतों के नुमाइंदों और खैबर पख्तूनख्वा के मेरे अज़ीज़ अवाम, कल हमारी खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर से उनके चीफ मिनिस्टर हाउस में मुलाकात हुई थी। मुलाकात में हमारे मिनिस्टर अरशद अयूब ख़ान भी मौजूद थे और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, सेक्रेटरी लॉ, सेक्रेटरी पीएनडी और सेक्रेटरी फाइनेंस भी मौजूद थे। इस तरह हमारे एक्शन कौंसिल, लोकल कौंसिल एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदगान, जिसमें तमाम जमातों के नुमाइंदे और इस तरह पीटीआई के भी नुमाइंदे उसमें शामिल थे। इसमें मेयर, तहसील चेयरमैन और चेयरमैन VCNC भी मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में 13 पॉइंट्स पर, 13 नुकात पर उनसे भरपूर तरीके से डिस्कशन हुई, बात हुई। एक एक पॉइंट पर बात हुई। पहला हमारा पॉइंट था कि मुकामी हुकूमतों के जो एक्ट है 2019 की, उसकी मुकम्मल बहाली हो और उसके पैरा में रूल्स ऑफ बिज़नेस उसी के कंसेंसस में बनाए जाए। तो उन्होंने इससे बिल्कुल एग्री किया। एक जो कानून इसमें एक दफ़ा था कि सेक्शन 30 सब सेक्शन 2 क्लास B, तो उसको ऑलरेडी काबीना से मंजूरी ले ली गई है और वो भी पास हो जाएगी असम्बली से। उसके ज़रिए हमें फ़ंड्स की इजरा जो है ना वो मुमकिन हो जाएगी। इसके अलावा रूल्स ऑफ बिज़नेस भी उन्होंने बनाए, बेहतरीन से बनाए हैं और उस पर अभी भी डिस्कशन ब्रीफिंग में देंगे और फिर उसकी भी काबीना से मंजूरी होकर जारी हो जाएंगे। इसके अलावा हमारी जो NMDs या मर्ज एरियाज़ है, उनके तहसील चेयरमैन के दफातर नहीं है, विलेज नीबर कौंसिल के नहीं है, तो उसके लिए तो पहले हमने जो जद्दोजहद की थी उनको फ़ंड जारी हो गए थे और उनके दफातर उन्होंने किराए पर ले लिए, लेकिन अब भी कुछ मसाइल उनके लिए है। तो उनके दफातर के, उनके जो गाड़ियाँ उसके, उनके ह्यूमन रिसोर्स जो इंसानी वसीला उनके दफातर में जो अमला है उनका मसला है, तो उस सब के लिए एक बड़ा प्रोग्राम आ रहा है। एक वर्ल्ड बैंक की ताउन से आ रहा है कि तमाम कबायली इलाका जहात में जो कि मर्ज एरियाज़ है, ज़म एरिया है, उसमें उनके दफातर भी बनेंगे और उनको सहूलियात भी मुहैया होंगे। लेकिन अभी गाड़ियों के लिए भी समरी चली जाएगी और इंशाल्लाह 1 महीने 2 महीने में उनको गाड़ियाँ भी मिल जाएंगी। इसके साथ ही जो फ़ंड्स का मसला था कि हमें इस तीसरा साल भी जारी है, हमें कोई फ़ंड नहीं मिला है, तो उस पर भी भरपूर बात हुई। तो उन्होंने कहा कि अभी बजट जो आने वाला है इसमें आपको हम जो 20% बजट बनता है सूबाई सालाना तरीक़े से प्रोग्राम का, मुकामी हुकूमतों का, वो फ़ंड भी हम जारी करेंगे। और साथ ही जो कमेटी थी अप्रेजल कमेटी, उसको अपग्रेड करके उसमें चेयरमैन अभी मेयर या चेयरमैन तहसील होगा और साथ ही उसमें को चेयरपर्सन, असिस्टेंट कमिश्नर, इस तरह टीम और दूसरे इक्सियन लेवल के अफसरान या जो ग्रेड 18 19 के अफसरान हैं उसमें मेंबरान होंगे। वो मसला भी हमारा हल हुआ है, उन्होंने इस पर डायरेक्शन दे दी है। साथ ही हमारा जो टेनेवर का मसला है कि 2 साल हम डिस्पंग थे, 2 सालों में हमें न फ़ंड मिले न इख्तियारात मिले, तो उन्होंने कहा इसके एक्सटेंशन के लिए लॉ डिपार्टमेंट से रुजू करेंगे और लॉ डिपार्टमेंट से एडवाइस लेंगे, तो उसमें फिर असम्बली से कानून साजी होगी कि 2 साल का मज़ीद इस मियाद में इजाफ़ा हो। तो वो भी, इस पर भी बात हुई है हमारी और उनके दरमियान। तो बहुत सारे जो पॉइंट्स थे उन पर उसने एग्री किया है। जो हमारे VCNC के और चेयरमैन है या हमारे जो मेयर्स है और चेयरमैन तहसील है, उस पर भी बात हुई उनकी एजाज़िया पर। तो एजाज़िया जो VCNC चेयरमैन का 20,000 था तो उसको 30,000 कर दिया है और चूँकि चेयरमैन मेयर तहसील का बहुत नामुनासिब था, वो 40,000 रुपये था, तो उसको डबल करके 80,000 कर दिया है। तो वो भी कर लिया है, उसमें उन्होंने डायरेक्शन जारी कर ली है। लेकिन अभी हमारी फॉलो अप मीटिंग उनके साथ होगी एक एक बात पर और इंशाल्लाह उसको परसू करेंगे। जो 13 पॉइंट्स है, इसी 13 पॉइंट्स पर वो कोशिश करेंगे कि वो 13 पॉइंट्स पर बाकायदा अमल दरामद भी मुमकिन हो। इसके अलावा जो हमारे विलेज और इनसी के चेयरमैन हैं, उनको ये बताता चलो को इनको भरपूर इख्तियारात मिले हैं। वो भी हमारी लोकल कौंसिल एसोसिएशन की कोशिशों से मिले हैं। वो अब अपने जो उनका चिक होता है उस पर वो को सिग्नेटरी है, सेक्रेटरी होता है और उसका एक साइन होगा।
جتنے بھی دفاتر کے اخراجات ہیں اس کی منظوری ابھی چیئرمین سے لینا ضروری ہے، وہ بھی نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اور جو ان کی ڈیولپمنٹ کمیٹی، ولیج یا ان سی ڈیولپمنٹ کمیٹی یا اپریزل کمیٹی، اس کا چیئرمین بھی وی سی ان سی کا چیئرمین ہوگا۔ تو ان کا جو ابھی ایک مسئلہ یہ رہتا ہے کہ فنڈز کا مسئلہ ہے، تو فنڈز کے لیے ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ جو فنڈ ان کا حصہ بنتا ہے وہ بھرپور طریقے سے ان کو ملے، پورا حصہ وی سی ان سی کو ملے۔ اور اس وی سی ان سی میں جو ہمارے ممبران صاحبان ہیں ان کی موجودگی میں ان کا بجٹ پاس ہو، اور وہ بھی اس میں ممبران صاحبان بھی اس میں بھرپور طریقے سے شریک ہو۔ اس کے علاوہ ہمارے جو روزانہ کے اجلاس ہوتی ہے اس کا جو اس میں جو اعزازیہ دیا جاتا ہے ممبرس کو ابھی تک نہیں دیا گیا ہے، تو وہ بھی دینا شروع ہو جائے گا، اس کے لیے بھی فنڈ جاری ہو جائیں گے۔ اور خصوصاً ہم کوشش کریں گے کہ جو ہمارے مخصوص نشستوں پر زنانہ ممبران ہے یا اقلیت ممبران ہے، مزدور کسان ہے، یوتھ ہے، کہ اس کے لیے بھی ماہانہ تنخواہ رکھ لے۔ جو بھی اسٹرانگ ٹیمز ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی رکھ لے، اور جس کے یہ فنڈ آئیں گے تو ان کا حصہ بھرپور طریقے سے اس میں رکھ لے۔ میں مردان میں ہم نے اس کے لیے 10,000 روپے کا اعزازیہ ماہانہ رکھا ہے، اور انشاءاللہ باقاعدہ طور وہ اعزازیہ ہم ان کو دیں گے۔ تو اسی طرح میں دوسرے چیئرمین صاحبان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہر لیول پر ان کا بھی دادرسی بھی ہو اور وہ اس سسٹم کا حصہ ہے، اس میں شامل بھی ہو۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس دوران ایک بات آئی کہ چیئرمین تحصیل لوکل گورنمنٹ یا میئر سٹی لوکل گورنمنٹ وہ اپنے بجٹ اپنی طرف سے پاس کریں گے، اور اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا تحصیل کونسل کا۔ اور اسی طرح جو ولیج کونسل نیبرہڈ کونسل کرے گا اس میں ان کے ممبران کا عمل دخل نہیں ہوگا، چونکہ بالکل نامناسب بات تھی، کیونکہ کونسل کے اختیارات میں ہے کہ وہ بجٹ اس سے اپروو کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے میں نے بھرپور اس پر وہاں پہ بات کی اور ڈسکشن کی، اور میرے آرگومنٹ سے تمام نے پھر ایگری کیا، اور ابھی کونسل موجود رہے گا، اور کونسل سے ہی تمام جو بجٹ ہے اس کی منظوری، بائی لاس کی منظوری، یا شارٹ ٹرم، لانگ ٹرم، میڈیم ٹرم جو ہمارے منصوبے ہوتے ہیں اس کے لیے منظوری اس سے لینا ضروری۔ جو بھی اختیارات ہے ایکٹ کے اندر کونسل کے، ان کو بھرپور طریقے سے وہی وہ استعمال کر سکیں گے، اور ان سے استفادہ کیا جائے گا۔ تو چیف منسٹر صاحب نے ہمیں 4 گھنٹے سنا ہے، بہت بڑا ٹائم دیا ہے۔ میں چیف منسٹر صاحب کا انتہائی اس حوالے سے مشکور ہوں کہ ایک پوائنٹ پر، جو 13 پوائنٹس ہے، ایک پوائنٹ پر کافی ڈسکشن ہوئی ہے، اور پھر سب کو موقع ملا اس حوالے سے۔ تو ابھی اس کے جو پریس ریلیز جاری ہوا ہے چیف منسٹر دفتر کی طرف سے، آپ دیکھ لیں، اس نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے اس میں بھی لکھا ہے کہ ہم جو نظام میں خامی وہ بھی دور کریں گے، اور بھرپور طریقے سے ہم اختیارات بھی دیں گے، اور فنڈز بھی مہیا کریں گے لوکل گورنمنٹس کو۔ ابھی اس کے منٹس بھی آنے والے ہیں کہ جو منٹس جاری ہوں گے وہ بھی آپ دیکھ لیں گے، اور پھر جو اس پر وہ کہتے ہیں کہ فالو اپ میٹنگ ہوگی، تو فالو اپ میٹنگ کے لیے اب ہم جو بلدیات کا محکمہ ہے اس کے ساتھ، فائنانس کے ساتھ، لا کے ساتھ، اور پی این ڈی کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی میٹنگ کریں گے، اور 1 مہینہ بعد پھر ہم چیف منسٹر صاحب کے ساتھ اس پر دوبارہ میٹنگ کریں گے کہ اس میں کیا پروگریس ہوئی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ تو جو بھی اگر کوئی ذی شعور بندہ ہے تو سمجھے گا کہ بالکل ٹریک پر ہے تمام چیزیں، اور بہترین طریقے سے ٹیکل ہوئی ہے۔ اب سامنے تو یہ بات ہوئی ہے، اب دلوں کو تو اللہ جانتا ہے کہ اس میں کیا ہے، لیکن جو ہمارے سامنے سب کچھ ہوا ہے تو اس سے ہم بالکل مطمئن ہیں۔ اور انہوں نے بالکل جو بلدیاتی نمائندے ہیں، جو وی سی این سی کے ممبر ہو، چیئرمین ہو، تحصیل کے چیئرمین، لوکل گورنمنٹ کے چیئرمین ہو، سٹی لوکل گورنمنٹ کے میئرز ہو، تو ان سب کو بڑی عزت دی ہے، اور بڑی عزت کے طریقے سے اور احترام کے طریقے سے انہوں نے بات کی ہے۔ البتہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ صوبے مسئلوں میں ہے، اور آپ صوبائی حقوق کے لیے، خیبر پختونخوا کے حقوق کے لیے ہمارے ساتھ ہو۔ تو وہ تو پہلے سے ہم 18 امینڈمنٹ جب ہوا ہے، پختونخوا کو نام ملا ہے، جو وسائل پر اختیار ملا ہے، اس کے لیے بالکل ہم ان کے ساتھ ہے۔ اگر وہ خالص بجلی کے خالص منافع کے لیے بات کرتے ہیں کہ جو 16 ارب روپے سے زیادہ مرکز کو بقایا ہے، اس طرح ہمارے جو تیل اور گیس کی رائلٹی ہے، یا اس پر ٹیکس ہے، جو فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ کا حصہ نہیں بنے، ڈائریکٹ کو صوبوں کو دیا جائے گا، لیکن ابھی تک نہیں دیا گیا۔ دہشت گردی کے لیے ہمارا 1% کا حصہ ہے کہ ہمارا صوبہ دہشت گردی زدہ ہے،
تو وہ بھی اس کے لیے بھی، اور دوسرے جو NFC وارڈ کے فنڈ ملتے ہیں اور مرکزہ میں پورا نہیں دیتے تو اس کے لیے جو بھی پارٹی حکومت میں ہو، حکومت کے باہر ہو، تو لوکل کونسل ایسوسیشن خیبر پختونخوا کے تمام عوام، بلدیاتی نمائندے ان کے ساتھ دے گی اور ان کے ساتھ اس تحریک میں شامل ہوں گے. تھینک یو، بہت مہربانی. السلام علیکم.